نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألحمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن شاء الله آج ہم سورة المؤمنون جو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کریں گے, اور اس کی یہ جو آخری آیات ہیں یہ اس سے پہلے آج جو آیت ہم نے پڑھی ہے بغیر تمہید کے آج ہم شروع کریں گے, وقت کام ہے ذرا. تو یہ جو ہے ذکر ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کے جزا و سزا کا, یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے بہت جگہ پہ جہنم اور جنت کا ذکر کیا ہے, اور جزا اور سزا میں بھی جو ہے کوئی اللہ تعالیٰ نے کنجوسی نہیں کی اس کو بیان کرنے میں. اس لیے کرسچینز یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید از ویری بلنٹ اباؤٹ دا اکاؤنٹیبلٹی, اور یہ اکاؤنٹیبلٹی سلولی سلولی جو ہے یہ بائبل سے نکالنے کی کوشش کی گئی ہے, کیونکہ انسان کو نہیں پسند کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس سب سے مشکل وقت کسی کمپنی پہ ہوتا ہے جب اس کا آڈٹ ہو رہا ہو, تو یہی آڈٹ جو ہے نو بڈی لائکس دیٹ. اور یہ آڈٹ ہوتے ہیں جو کہ کبھی کبھی ان اناؤنس بھی ہوتے ہیں, کبھی بغیر اناؤنس کیے ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ تاکہ وہ کوئی ڈیٹا چھپائے نہیں, اور اس کو جو ہے نا اللہ کو خیر اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ العلیم ہے اور ہر چیز جانتا ہے, السمیع ہے ہر چیز سننے والا ہے. اس کا حساب کتاب جو ہے یہ عجیب بات ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں پرفیکٹ انصاف کروں گا. اس نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میں اپنے علم کی بنیاد پہ سزا دے دوں گا. ایویڈنسز آئیں گی. جو سب سے بڑی, میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ایک لڑکے تھے اور انہوں نے اسلام قبول کیا, مطلب ان کا سٹیٹس بہت بلند نہیں تھا سوسائٹی کے حساب سے, ابو جہل نے بھی کئی بار ان کو ٹارچر کیا, تو لیکن ان کی جو ہے آواز بہت خوبصورت تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا کہ میں سنوں. تو کیا واقعہ ہو جو بات سوچنے والی ہے, اس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود نے سورۃ النساء پڑھنی شروع کی, اور اس میں جب وہ آیت آئی فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا بِكُلِّ اُمَّتٍ شَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ هَؤُلَاءِ شَهِيدًا مِنْ كُلِّ اُمَّتٍ شَهِيدٍ, کہ ہم ہر قوم میں سے ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے اور اس امت میں آپ کو گواہ لائیں گے. کیا اللہ تعالیٰ نہیں جانتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کام مکمل کیا؟ کیا اللہ تعالیٰ کے علم میں نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیغام پہنچانے کا حق ادا کر دیا؟ کیا صحابہ نے نہیں وہاں پہ ایڈمٹ کیا تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کہ ہم نے گواہی دیں گے کہ یا رسول اللہ آپ نے تو جو ہے حق ادا کرنے کا حق ادا کر دیا, یعنی انا کا قد ادیتا و نصحتا و کشفت الغمت, تین تین چار چار لفظ ہیں یعنی کہ ایویڈنس میں. اس کے باوجود اللہ کہتا ہے کہ نہیں, وہاں گواہیاں پیش ہوں گی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا جائے گا. تو یہ چیز جو ہے یہ بہت ہی زیادہ سکیری بھی ہے انسان کے لیے, اور اس سے جو ہے انسان کو کیئرفل رہنا چاہیے کہ جو ضمیر جو کانشنس دیا ہے اللہ تعالیٰ نے, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اسی پہ اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, یعنی کہ اسی کا حساب کتاب ہوگا. بلکہ کل ہی ایک جو ہے پریس تھے, میرے دوست تھے, انہوں نے میری کتاب پہ آئی ایم ویری پراؤڈ کہ اس نے تین صفحے کا یعنی کہ کامنٹس لکھے میری بک پہ. اس میں میں نے اس کو اس وقت تو نہیں پڑھا, لیکن میں وقتاً فوقتاً بعد میں غور غور سے پڑھتا رہتا ہوں. ایک کامنٹ جو انہوں نے دیا یہ کہ
This is a very primitive concept to punish the people because of their deeds. Now the philosophy is philosophy, कोई भी philosophy आप create कर लें तो वो philosophy ये create की गई है Christianity, Judaism को मिला के और ये दुनिया की जो तरक्की हुई है और जीनत जो हुई है ज़मीन की इसको मिला के क्या मलगूबा मिला है इसका philosophy का कि अल्लाह ताला का punish करना किसी इंसान को ये दिस इज़ अ प्रिमिटिव कॉन्सेप्ट नाउ दिस कॉन्सेप्ट हैज़ चेंज द रिस्पेक्टेबल थिंग इज़ दैट यू जस्ट लेट हिम गो बिकॉज ही इज़ ह्यूमन बीइंग ही इज़ रिस्पेक्टेबल डोंट थिंक अबाउट दैट ही विल बी पनिश्ड लाइक ये फिलासफी लाई गई है और उसने बाकायदा लिखी उसमें क्योंकि मैंने ये लिखा था अगर अवार्ड दिया या इस्लाम तो ब्लंट है लेकिन ये फिलासफी फैलाई जा रही है चलें ठीक है अगर अल्लाह ताला ने ये फिलासफी दी होती तब तो कोई हर्ज नहीं था लेकिन ये फिलासफी खुद घड़ी गई है इट में इसमें बड़ा डेंजर है यानी कि देर इज़ ए ग्रेट ग्रेट डेंजर इन दैट इफ़ यू फॉलो दिस फिलासफी एंड एक्ट ऑन दैट देन यू आर नॉट सपोज टू डू एनी ऑफ द गुड डीड्स और एनी ऑफ द फेवर्स दिस इज़ जस्ट ये सिर्फ ये है कि आप अगर अच्छी जो है नेकी करते हैं तो वो नाफिला तल्लक है यानी कि आपको यू जस्ट नेकी करेंगे हाँ ठीक है लोग आपकी तारीफ करेंगे कि काजी साहब या चौधरी साहब या मलक साहब इज़ वेरी ग्रेट ही इज़ डूइंग दिस जॉब ही इज़ स्प्रेडिंग हिज मनी गोइंग गुड डीड्स फॉर द अदर पीपल ठीक है नफल है लेकिन अगर नहीं करता या कोई गुनाह करता है तो देर इज़ नो पनिशमेंट फॉर हिम बिकॉज दिस इज़ एन ओल्ड फिलासफी आप समझ गए मेरी बात तो ये फिलासफी कुरान मजीद की नहीं है आप जो है आपको बुरी लगे या अच्छी लगे इंसान को अकाउंटेबिलिटी मैंने पहले ही बता दिया अकाउंटेबिलिटी किसको अच्छी लगती है यानी कि इसलिए ये अकाउंटेबिलिटी जो है इसका तसव्वुर इसको डैमेज किया गया है डिस्ट्रॉय किया गया है यानी क्रिश्चियनिटी में और जूडाइज्म में बी केयरफुल अबाउट दैट जो ही मैंने वो फिक्रा पढ़ा इट अट्रैक्टेड टू मी कि दिस इज ही इज़ प्रेजेंटिंग ए वेरी हाई फिलासफी कि दिस इज़ ए प्रिमिटिव कॉन्सेप्ट अब हम स्टोन एज में नहीं है अब हम टेक्नोलॉजी की और ज़बरदस्ती एज में है लिहाजा दिस कॉन्सेप्ट तो ये फिलासफी क्रिश्चियनों का ये बिलीफ भी है माफ करना इंटरप्शन का कि पहले जो खुदा था तोरा का और मूसा का खुदा था वो जालिम और पनिशिंग गार्ड था राइट यानी पनिशिंग गार्ड था और जब ईसा आए तो वो खुदा चेंज हो गया चेंज होके मर्सीफुल हो गया राइट अब मर्सीफुल गार्ड हो गया तो लिहाजा इसमें आ जाओ अब रहा इस्लाम का मसला ये है इस्लाम ने जो है थोड़ा इधर से लिया थोड़ा उधर से लिया उनका कॉन्सेप्ट कुछ सही नहीं ये उनका मेन प्रोपेगेंडा स्टंट या लेकिन उस बंदे ने उसने जो लिखी आपकी किताब है सर उसी का राइट अदर इंटरप्रिटेशन या मैं बहुत लर्न किया उससे मैंने रात ही पढ़ा कई साल बाद तो मैं उसने फिर ये भी कॉन्सेप्ट दिया कि व्हाट डू यू थिंक इस्लाम एज इट इज to the Christians and Jews who have developed too much the knowledge has developed they will accept your ideas like that to zahir hai maine usko jawab to nahi diya jawab uska ye hai theek hai jo ideas nahi pasand karna this is option dono ko reject kar diya Christians ye kehte hai na ki tumke jitne gunah hai wo Jesus le gaya that's right paak saaf ho ab god change ho gaya uska god ki jo hai psychology change ho gayi right ab unka ramdil ho gaya unka foundation iska sochte nahi hona right to Christianity mein neki karna optional hai तो अब ये अल्लाह ताला बता रहे हैं हत्ता इज़ा हदमुल मौत जहाँ तक के उनमें से किसी को मौत आ जाए ये वो लोग थे जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या दूसरे रसूलों के ख़िलाफ़ जो हैं खड़े हो जाते हैं ये बकायदा अपनी कुफर के मुजाहिद बन के खड़े होते हैं बकायदा जो हैं वो उनकी मुखालफत पर खड़े होते हैं दे डोंट लेट अलोन द रसूल टू स्प्रेड हिज आइडियाज दे अपोज दैट हत्ता इज़ा जा अहदहुमुल मौत यहाँ तक कि उनमें से किसी एक को जब मौत आ जाती है कौल रब इरजिऊ ये रब इरजिऊनी है अरबी ग्रामर के हिसाब से ये या गिरा दी जाती है मुनीर साहब ये या जो है इसलिए गिराई जाती है इसको कहते हैं तसहील यानी कि आसान कर दिया जाए क्योंकि अरबी ज़बान ओरेटरी पे ज़्यादा यकीन रखती है थी या रखती है इस वजह से वो उस लफ्ज़ को जो कि बोलने में रुकावट पैदा करे उसको उड़ा देते हैं रब्बिर जून ए मेरे रब मुझे वापस भेज दे क्यों
لعلی تاکہ عمل و صالحاً تاکہ میں اب نیک عمل کروں فی ما ترکت ہو جو کہ میں چھوڑا ہوں, یعنی کہ جو میں نے اپنا مال وغیرہ چھوڑا ہے وہ میں صدقہ کر دوں. اللہ تعالیٰ نے سب سے اہم چیز جو کہ سیکرٹ تھا وہ یہ تھا کہ جب انسان مرنے لگتا ہے تو آخری اس کی خواہش, دل کی جو خواہش ہے اس کے نہ تو رشتہ دار جان سکتے ہیں نہ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے جان سکتے ہیں, وٹ ہی از تھنکنگ ناؤ. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سیکرٹ کو ایکسپوز کر دیا دو تین جگہ پہ. ایک جگہ یہ ہے, ایک سورہ منافقون میں ہے, سورہ منافقون میں آپ پڑھی ہے, وہ بہت خوبصورت ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے بالکل کلیئرلی کہا ہے, یعنی کہ ایون وہ مسلمان بھی ہو تو بھی وہ کہتا ہے کہ یعنی کہ اللہ تو مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے, میں ایٹ لیسٹ جو میرے پاس مال ہے صدقہ کر کے پھر میں آ جاتا ہوں تیرے پاس. تو یہ جو ہے سیکرٹ. تو اب آپ کو جب سیکرٹ معلوم ہو گیا ہے تو ڈو اٹ بیفور دا ڈیتھ, ڈو اٹ ان یور لائف, پراپر لائف, یعنی کہ ڈو اٹ انسٹنٹلی, یہ مطلب ہے. تو وہ یہ کہتا ہے کہ اے رب مجھے واپس بھیج دے تاکہ میں نیک عمل کروں فی ما ترکتا جو کہ میں نے چھوڑ دیا. چھوڑ دیا کا مطلب یہ ہے کہ وہ نیکی کا سب سے مشکل عمل جو ہے اپنا مال صدقہ کر دینا ہوتا ہے. یعنی کہ انسان کے لیے اس نے بڑی محنت سے کمایا, اب میں 8 گھنٹے کام کرتا ہوں یعنی کہ میرا دل نہیں کرتا یعنی کہ بیٹھنے کو, اب ٹانگیں دکھ رہی ہیں فلاں ہیں, نو بٹ دس از میرا روزگار ہے, میں نے اس میں کام کرنا ہی کرنا ہے 8 گھنٹے 8 آورس. تو میں ہر روز ہی یہ سوچتا ہوں کہ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ورک 8 آورس بند کے, لیکن آئی ہیو ٹو ڈو اٹ. یعنی کہ تو یہ ہے کہ مشکل کا جو کمائی ہوئی چیز ہوتی ہے نا 8 گھنٹے بیٹھ کے کمائی ہوئی چیز, اس کو پھر جو ہے اسپینڈ کرنے کو دل نہیں کرتا یعنی اگر تھوڑی ہو اس کام. تو وہ کہتا ہے کہ میں جو کچھ چیز چھوڑ کے آیا ہوں میں اس میں صدقہ وغیرہ کر دوں, اس لیے اللہ تعالیٰ تجھے تھوڑی سی مہلت دے دے. انہا کلمتن ہوا قائلہا, یہ بھی اللہ تعالیٰ نے نفسیات بیان کی ہے جو کہ نو بڑی نوز, بے شک یہ وہ بات ہے جو وہ قائلہا جو وہ کہہ رہا ہے. He is saying this, he will not do that. اگر آپ اس کو واپس بھیج دیں, اگر کسی انسان کو مرتے ہوئے ایک دفعہ مطلب موت کے قریب پہنچ گیا دوبارہ زندگی مل جائے تو بھی وہی کرتا رہے گا جو پہلے کرتا تھا, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. ایک صاحب جو ہے وہ بڑے بزرگ تھے, کافی سال ہو گئے مرنے لگے, تو وہ چھتوں کی طرح دے رہے تھے کہ چھت رپیئر کرانے والی ہے, یہاں سے چونا اڑ گیا ہے فلاں ہے. میں نے تو بعد میں نے سوچا کہ اس کے ان کے ذہن میں بیٹھ گئی تھی کہ یہ چیزیں کرنی ہیں ابھی, تو مطلب ان کو یہ نہیں پتا کہ اب میری موت قریب آ گئی ہے, میں جو ہے وہ کوئی بندوبست کروں, اس کا کوئی صدقہ کر دوں یا اللہ تعالیٰ کی ذکر کروں وغیرہ وغیرہ, کیا ہوگا بہرحال. لیکن میں نے جو بات سنی وہ میں نے آپ کو بیان کر دی. ممبرا اہم برزخن الیوم یبعثون, اللہ تعالیٰ کہتا ہے لیکن یہ نہیں ہوگا ان اس کے بعد جو اس زندگی کے اور اگلی آنے والی زندگی کے درمیان ایک پردہ ہے. برزخ کہتے ہیں پردے کو, برزخن یعنی کہ دیوار, پردہ, رکاوٹ, جو یہ ٹرمپ بنانا چاہتا ہے میکسیکو اور یو ایس اے کے درمیان, دیٹ از برزخ. تو برزخ کے اس پار جو ہے وہ اس پار نہیں آ سکتے, یعنی کہ یہ ہے. تو جو زندگی دوسری زندگی ہے اس کے درمیان ایک درمیان میں ایک جو ہے انٹرم پیریڈ ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ قبر کی زندگی. کئیوں کی قبر تو خیر نہیں بنتی, لیکن نہ ہی قبر میں کوئی زندہ ہوتا ہے, سارے جو ہیں وہ ڈیڈ باڈیز ہیں. لیکن کیا وہ زندگی ہے, دیئر از سم ویئر ہیز روح از پریزروڈ الیین سجین, وہ یہاں پہ زمین پہ نہیں ہے, پر وہ اللہ تعالیٰ نے کچھ جگہیں بنائی ہیں جہاں پہ ان کی روح چلی جاتی ہے, لیکن وہ روح جو ہے اپنے حساب کتاب سے جاتی ہے. یعنی کہ نیک روحیں جو الیین میں جاتی ہیں اور بد روحیں سجین میں جاتی ہیں. عوامی مرائم برزخن الی یوم یبعثون, اور ان کے درمیان ایک پردہ ہے اس دن تک جس دن کے وہ اٹھائے جائیں گے. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, جب کہ سور پھونکا جائے گا, یہ کوئی بہت بڑا بغل ہے یا جو بجتا ہے, اور ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگائی گئی ہے, یہ دو دفعہ ہوگا, ایک دفعہ ہوگا تو یعنی کہ ساری انسان جو ہیں ختم ہو جائیں گے, مر جائیں گے, اور جب دوبارہ اس کو سور پھونکا جائے گا تو سارے انسان اٹھ کھڑے ہوں گے. اس کا ظاہر موسٹ پرابلی اس سور کے ساتھ تعلق, سعود والا یہ سور ہے, یعنی کہ جس کو آپ کہتے ہیں بگل یا جو بھی اس کا بڑا سا جو ہوتا ہے آواز پیدا کرنے والی چیز,
تو یہ اناؤنسمنٹ ہے اصل میں کہ اب جو ہے وہ اب خاتمہ ہو رہا ہے, اب حساب کتاب شروع ہونے والا ہے, یعنی تو یہ جو ہے پھونکا جائے گا نفخ فی الصور. یہ لازمی, اللہ تعالیٰ نے بہت جگہ اس کا ذکر کیا ہے, یہ جب وہ پروسیس شروع ہوگا تو اس وقت بہت اونچی آواز جو ہے آئے گی, اس کی انڈیکیشن ہوگی کہ ناؤ جو ہے یہ پروسیس حساب کتاب کا شروع ہونے والا ہے. فلاں صحابہ بینہم, ان کے درمیان کوئی نسب کہتے ہیں تعلق کو, حسب نسب جسے وہ کہتے ہیں, یعنی کہ تعلقات. انصاب بینہم, ان کے درمیان, نسب کی جمع ہے انصاب, ان کے درمیان کوئی تعلقات باقی نہیں رہیں گے. یا مائزین, اس دن ولا یتساءلون, اور وہ نہ ہی ایک دوسرے کے بارے میں کوئی پوچھ گچھ کریں گے. مثلا مجھے جب کوئی نعوذ باللہ من ذالک کوئی کسی کو ملے, مطلب کوئی ملک صاحب ملا یا چودھری صاحب ملا, وہ یہ نہیں کہے گا السلام علیکم چودھری صاحب آپ کا کیا حال ہے, وہ نفسی ہے, میرا کیا بنے گا, یعنی وہ دوسرے کی طرف نہیں کہیں. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و صاحبتہ و بنیہ یوم لکل امرئ منہم یوم شان یغنی. وہ دن ایسا بھیانک ہوگا کہ جس دن انسان نہ اپنی ماں کو پوچھے گا کہ ماں کدھر ہے, نہ بیٹے کو پوچھے گا, نہ اپنی بیوی کو پوچھے گا. ہی ہیز نو کنسرن اباؤٹ دیز ریلیشن شپس, یعنی وہ نفسی کرے گا یا اللہ مجھے بچا دے, یا اللہ مجھے بچا دے, یعنی کہ میرا کیا بنے گا. یہ بنیادی لفظ کا بتا رہا ہے کہ لا انصاب و بینہ, مطلب yes. کوئی تعلق نسب کا ہو گئی نہیں. ہاں بالکل, یہ جو دنیا ماں باپ بیٹا بھائی دوست دشمنی ہے, یہ دنیا چلانے کے لیے بنائے گئے ہیں, یہ آرٹیفیشلی بنائے گئے, وہاں پر یہ تعلقات ختم ہو جائیں گے. رائٹ. اور یہ کبھی کبھی فیل ہوتا ہے, مثلا آپ کا بیٹا سامنے ہے, باپ سامنے ہے, یو فیل کہ میں آئی فیل لو فار ہیم, جو محبت کی چنگاری ہوتی ہے وہ آپ کو یعنی کرنٹ مارتی ہے آپ کے دل میں, لیکن یہ سچویشن جو ہے بالکل بدل جائے گی. آپ بیٹا دیکھیں گے, ہی ول ناٹ, ہو از ہی, آئی ڈونٹ نو ہو ہی از, میرا بیٹا, میرا باپ, آئی ڈونٹ نو ہو ہی از, میری ماں, آئی ڈونٹ نو شی از. اور اس کا فیلنگ ہوئی, میں نے ایک دفعہ ایک ناول پڑھا, ایک جو ہے ہوتی تھی یہودیا عورت تھی, اس کا نام نینسی تھا, وہ ایک بڑا سنگر کے ساتھ, سڈ تھا اس کا نام, وہ بڑے نیو یارک میں مشہور ہوئے تھے اور بڑے گانے گاتے تھے, کل خلقت جمع ہو جاتی تھی. تو ظاہر ہے اس کی ماں پسند نہیں کرتی تھی, ریلیجس جیوز ہوتے ہیں, تو اس کے ریمارکس سنے, وہ کہتی ہے کہ شی ڈڈ ناٹ لائک ہر ڈاٹر. ایک دفعہ وہ ملنے آئی تو اس سے بغل گیر ہوئی, یعنی کہ تو شی سیڈ, اس کی مدر نے کتاب لکھی ہے کہ آئی ڈڈ ناٹ فیل دیٹ شی از مائی ڈاٹر, نو فیلنگ دل میں, کیونکہ وہ مطلب وارگی میں پڑ گئی تھی, یعنی کہ آئی لائک دیٹ. میں کہتی کیسی اس نے جو ہے یہ امپریشن دیا ہے, یہ دنیا ہے ابھی تو ختم بھی نہیں ہوئی. شی سیڈ کہ آئی ڈڈ ناٹ فیل دیٹ شی از مائی ڈاٹر. وعلیکم السلام. واقعہ ہے, حقیقت میں واقعہ ہے. وہ فلم اسٹار اجیت کا نام تو سنا ہوگا آپ لوگوں نے, اجیت کا نام سنا ہوگا, جو مول اعظم میں جو ہے دور سے بڑے بڑے رول کا ویلن ہے. تو ہوا یہ کہ وہ آخری عمر میں وہ اپنے باپ سے ملنے گیا حیدرآباد کا ہے, ملنے گیا, جا کے باپ سے ملے تو باپ ملے کرے, ملنے کے بعد جو ہے باپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, تو انہوں نے ایک چابی اس کے حوالے کی اجیت کے, بولے کہ تم اب تک جتنی رقم جو چیزیں جو تحفے بھجائے گئے وہ اس کمرے میں بند ہے. بولے جی کیوں, بولے تھے وہ پسند نہیں کرتے تھے وہ فلموں میں کام کرے, تو اس کی کمائی کو استعمال نہیں کیا اور سارا اس کا بھیجایا ہوا جتنا بھی پیسہ دولت وہ فریج سے ماں باپ کو بھیجایا تھا نا, وہ ایک کمرے میں بند کر کے رکھا تھا. بولے تمہاری یہ مانے سے اٹھا لو, تو اتنا اثر ہوا اجیت نے فلموں میں کام کرنا بند کر دیا. اب وہ جو ہے تسبیح لے کے بنجارا ہل کی مسجد میں بیٹھا ہوا ہے. سو دس از دا سچویشن. فلاں فضا نفخ فی الصور, پھر جب جو ہے وہ سور پھونکا جائے گا, فلا انصاب بینہم یومئذ ولا یتساءلون, اس دن ان کے درمیان کوئی تعلقات نہیں رہیں گے اور نہ ہی وہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے, مطلب کوئی حال نہیں پوچھیں گے. فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون, جس کے جو ہے موازین, وزن کی جمع ہے موازین, یہ وہی لفظ ہے جو اردو میں استعمال ہوتا ہے, وزن سے موازین, من خفت خفیف کا مطلب ہلکا,
اور جس کے جو ہیں وزن ہلکے ہوں گے، فاولائک الذین خسروا انفسہم، فمن ثقلت موازینہ، جس کے پہلی آیت، فمن ثقلت موازینہ جس کے وزن بھاری ہوں گے، فاولائک هم المفلحون، وہی کامیاب ہو سکیں گے. ومن خفت موازینہ فاولائک الذین خسروا انفسہم فی جہنم خالدون، اور جس کے جو ہے وزن ہلکے ہوں گے، فاولائک الذین خسروا، پس وہ لوگ ہیں جو کہ گھاٹے میں رہ گئے یا نقصان میں رہے، انفسہم، اپنے آپ کو انہوں نے گھاٹے میں ڈال دیا، فی جہنم، وہ جہنم میں ہوں گے، خالد، انہوں اس میں ہمیشہ رہیں گے. یہ جہنم کوئی جو ہے وہ کوئی فیری ٹیل نہیں ہے، یہ جہنم جو ہے یہ حقیقت ہے جو کہ ہو کے رہے گی. اس نے جو ہے کہا ہے کہ اگر انسان خود سوچنا شروع کر دے تو وہ فلاسفی لائے گا جو کہ حقیقت سے میچ نہیں کرتی، وہ حقیقت جو قرآن میں بیان کی گئی ہے. وہ جو سائنٹسٹ مار گیا ہے اسٹیفن ہاکنگ، جو سب سے بڑا سائنسدان تھا، وہ نیوٹن چیئر پہ بیٹھتا تھا، نیوٹن کے بعد وہ دوسرا بڑا سب سے بڑا سائنسدان ہے دنیا کا انگلینڈ میں، تو وہ کہتا تھا کہ اگلی زندگی جو ہے فیئری ٹیل ہے. اٹ از ناٹ اے فیئری ٹیل، دس از اے ریالٹی، یہ حقیقت ہے. فیئری ٹیل اس لیے وہ کہتا تھا کہ ہی ڈڈ ناٹ بلیو، یا ظاہر قرآن مجید اس نے نہیں پڑھا، تو پھر یہی انجام ہوتا ہے. جو آپ کو اچھا لگے وہ فلسفہ بیان کر دیجیے، بٹ اٹ ول ناٹ ورک. ومن خفت موازین ہو، جس کے وزن کم ہوں گے، فاولائک الذین خسروا انفسہم، پس وہ لوگ ہیں جنہوں نے گھاٹے میں رہے یا لوزر ہیں، فی جہنم، جہنم میں ہوں گے، خالدون، ہمیشہ. تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون، تلفح، او جل گئے ہوں گے ان کے وجوہ، ان کے چہرے، وجہ ان کی جمع وجوہ، النار، آگ کی وجہ سے، وہم فیہا کالحون، اور وہ اس میں ہو جائیں گے بد شکل، یعنی کہ ان کی شکلیں جو ہیں بگڑ جائیں گی. اللہ تعالی ہمیں اس سے بچائے. یہ بڑی سکیری سیچویشن ہے، لیکن قرآن مجید کا چونکہ ہم لفظ لفظ پہ بلیو کرتے ہیں، اس لیے جو ہے یہ حقیقت ہونے والی ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ نہ ہو، تو ہمیں اس کی تیاری کرنی ضروری ہے. الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، تو عام طور پہ جو جہنم کا جو یہ سچویشن بیان کی جاتی ہے، یہ ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے زیادہ بیان کی ہے جو کہ حق کا راستہ روکنے کی ایکٹیولی کوشش کرتے ہیں. یہ کامن ہے، یعنی کہ نبی آیا، اس کا نگیٹ کرنا، اس کی تکذیب کرنا اور اس کے خلاف کھڑے ہو جانا، یا کوئی بھی تحریک چل رہی ہے دنیا میں اس وقت، اس کو ایکٹیولی روکنا، یا نیکی کے خلاف جو ہے وہ آپ ساری سٹرگل لے آئیں یا طاقت استعمال کریں، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کلیئرلی یہ جہنم وہ بیان کرتے ہیں. عام لوگوں کے لیے ذرا اس کا ذکر کم ہے، مطلب وہ لوگ جو انڈیفرنٹ ہیں، مطلب وہ دے ڈونٹ اپوز رسول، آپ زندگی گزار رہے ہیں، ان کا مسئلہ عام طور پہ ڈسکس نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے. زیادہ تر یہ جو سردار ہوتے ہیں جو کہ ایکٹیولی روکتے ہیں یعنی کہ تحریک کو، اسلامی تحریک کو، ان کے لیے یہ سزا کلیئرلی بیان کی گئی ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ نرمی بھی کریں گے قیامت کے دن، کیونکہ ان کا اللہ کا نام الرحمن اور رحیم ہے، تو ہم اسی سہارے زندہ ہیں. الم تکن آیاتی تتلا علیکم فکنتم بہا تکذبون، کیا تکن آیات نہیں بیان ہوتی تھیں، تلاوت کی جاتی تھیں میری آیات، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، علیکم تم پہ، کیونکہ اللہ کی آیات ہیں، فکنتم بہا تکذبون، تم اس کی تکذیب کرتے تھے. یہ ایکٹیولی ہے، یعنی کہ تکذیب کرتے تھے، اس لیے تم کو جہنم میں ڈالا گیا، تم اس کے خلاف جو ہیں کھڑے ہو جاتے تھے. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، وہ کہیں گے، قالوا کا مطلب انہوں نے کہا، یہ مفسرین نے بار بار ڈسکس کیا ہے، ماضی کا صیغہ کیوں استعمال ہوتا ہے؟ کئی بار عربی میں ماضی کا صیغہ اس وقت استعمال ہوتا ہے جب وہ کوئی چیز یقینی ہو جائے. تو کس چیز کا یقین ہوتا ہے؟ مثلا جو چیزیں ماضی میں ہو گئیں وہ تو ہو گئیں، وہ یقینی ہیپن ہو گئیں، اس لیے اللہ تعالیٰ کبھی کبھی مستقبل کی بات کو ایسے بیان کرتے ہیں جیسے ماضی کی بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہو کے رہنے والی ہے. قالوا، انہوں نے کہا، اے ہمارے رب، غلبت علینا، غالب ہو گئی ہم پہ، شکوتنا، ہماری بدبختی، یہ وہ شکوہ کاف نہیں، وہ ڈنڈے والا کاف ہوتا ہے جو شکوہ ہوتا ہے، تو شکوتنا، یہ ہماری بدبختی، شقوبت،
شکوۃ نا اور وہ ہماری بدبختی ہم پہ غالب ہو گئی، وکنا قوماً ظالمین اور ہم تھے گمراہوں کی قوم، یہ ان کے جو ہے وہ وہ یعنی کہ تسلیم جرم، یعنی کہ اپنے جرم کو جو ہے تسلیم کر رہے ہیں، یعنی ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون، اے ہمارے رب اخرجنا منها، ہمیں اس سے نکال دیں یعنی کہ اس جہنم سے، فإن عدنا، اگر ہم یہ دوبارہ دہرائیں، عدنا کا مطلب ہوتا ہے دہرانا، دوبارہ لے آنا، تو فإنا ظالمون، تو ہم پھر ظالم ہوں گے، جس طرح نہیں کہتے اگر میں نے یہ جرم کیا تو وہ جو چور کی سزا، اس طرح کی یہ جو ہے بیان ہے، اے ہمارے رب ہمیں ایک دفعہ نکال دیں یہاں سے، اگر ہم نے یہ دوبارہ اس طرح کی بات کی تب تو ہم بہت ہی ظالم ہوں گے، یعنی کہ ہمارا ارادہ ہے کہ نہیں ہم اب سدھر جائیں گے، ربنا اخرجنا منها فإنا ظالمون، قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون، کہا اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، یہ اخسؤوا فيها، اس میں پڑے رہو، فيها مایوس ہو کر یا جو ہے ٹھکرائے ہوئے، ولا تکلمون، میرے ساتھ کلام نہ کرو، میرے ساتھ بات نہ کرو، یعنی یہ بہت ہی خوفناک یعنی سچویشن ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے ساتھ کلام کرنے کی کوشش نہ کرو، اللہ نے کلیئر کر دیا تھا، آیات پڑھ کے سنائی جا رہی تھیں، لیکن وہی جو یوزل بے حصی ہے، اگر انسان میں وہ پائی جاتی ہے نا بے حصی، تو اٹ از ویری ڈینجرس، اٹ از ویری ڈیڈلی بلکہ، اور یہ جو انسان کو تباہ کر دے گی، تو سن رہا ہے تیرے کان جو ہے سن رہے ہیں، اور یو آر انڈرسٹینڈنگ دیٹ، اگر تم اس پہ کوئی رسپانس نہیں دے رہے، رسپانس نہ دینا اٹ از ویری ڈیڈلی، اس میں جو ہے پڑے رہو تم جو ہے خواب ہو کر مایوس ہو کر، فلا بلا تکلمن، اور میرے ساتھ بات نہ کرو، انه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين، بے شک ایک فریق تھا میرے بندوں میں سے، یقولون، جو وہ کہتے تھے ربنا آمنا، ہمارے رب ہم ایمان لائے، فاغفر لنا، ہمیں بخش دے، وارحمنا، اور ہم پہ رحم کر، وانت خیر الراحمین، اور آپ بہترین رحم کرنے والے ہوں، یہ اب دوسرے گروہ کا ذکر ہو رہا ہے جو کہ ان کے مخالف گروہ کا، تو ان گروہ کا ذکر کیا اللہ نے، آپ اس کی سچویشن بیان کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ فاتخذتموہم سخریاً حتی انسوکم ذکری وکنتم منہم تضحکون، فاتخذتموہم کا مطلب ہوتا ہے اتخذ پکڑ لینا، بنا لینا، فاتخذتموہم، تم نے ان کو بنایا سخریاً، مذاق کا نشانہ، یعنی لافنگ اسٹاک، جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے تھے ان کو تم نے لافنگ اسٹاک بنایا، ان پہ تم ہنستے تھے، مذاق کرتے تھے، پجامہ اونچا ہے اس کا، داڑھی رکھی ہوئی ہے، اور اس نے جو ہے اس سے بو آتی ہے، فلاں ہے، یہ گھٹیا لوگ ہیں، ان کو تم نے ساتھ بٹھایا ہوا ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایتیں آتی تھیں، اگر ان کو اٹھا دو، حضرت نوح علیہ السلام سے بھی یہی تھا، اگر ان کو تم اٹھا دو ان کو، تب ہم تمہاری محفل میں بیٹھنے کے لیے، بات سننے کے لیے تیار ہیں، تو نہ وہ رسول نے کہا میں ان کو اٹھا دوں اور اللہ تعالیٰ کا غضب جو ہے وہ اپنے اوپر انکر کر لوں تمہارے جو ہے بات کرنے کے لیے، اور آپ نے دیکھا اللہ تعالیٰ کتنا سینسیٹیو ہے، ایک نبینا آئے تھے یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کوئی ایسا خاص واقعہ نہیں ہوا تھا، صرف یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نبینے کو یہ کہا تھا کہ جسٹ ویٹ، میں بات کر رہا ہوں، بات ختم ہو لینا، یعنی کہ یہ بھی امپارٹنٹ لوگ ہیں، ان کو میں دعوت دے رہا ہوں، میں تم سے پھر بات کرتا ہوں، یہ تو نہیں تھا کہ وہ اس کو اٹھا دیا تھا، نعوذ باللہ من ذالک، صرف ماتھے پہ بال آیا تھا صرف، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے بیان کر دیا قرآن مجید میں، عبس و تولی ان جاءہ، آپ نے جو ہے منہ تیوری چڑھا لی، یعنی کہ آپ نے برا محسوس کیا کہ یہ نبینا بیچ میں انٹرفیئر کر رہے ہیں، یعنی اللہ از ویری سینسٹیو یعنی کہ اس بارے میں، غریب آدمی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کی گئی کہ آپ جا کے ان لوگوں کے اندر بیٹھیے، یعنی کہ تاکہ وہ یہ نہ فیل کریں کہ یہ لوگ جو ہیں ہمیں گھٹیا سمجھتے ہیں، یہ نہیں چاہتے، فاتخذتموہم سکھری ہیں، تم ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے، حتی انسوکم ذکری، یہاں تک ان کے مذاق اڑانے میں میرے ذکر سے تم جو ہیں وہ بھول گئے، انسوکم، اس نے بلا دیا، تمہاری اس حرکت نے بلا دیا میرے ذکر کو، وکنتم منہم تضحکون، اور تم اس پہ ان پہ ہنسا کرتے تھے،
زہق کہتے ہیں ہنسنے کو, زہق جیسے ہنسا, تو ان پہ تم جو ہے ہنسا کرتے تھے. سب سے بڑی ڈیمیجنگ چیز یہ ہوتی ہے, آپ نے کسی کے خلاف تحقیر کرنی ہو, آپ کہوں کچھ بھی نہ کہیں, وہ جب آپ کے سامنے سے گزر رہا ہے نا, تو اگر تو کہکا مار کے آپ ہنس پڑے اس وجہ سے کہ یہ جو ہے گھٹیا آدمی ہے, دس از دا موسٹ ڈیمیجنگ تھنگ. وہ انسان بھی فیل کرتا ہے کہ مجھ پہ ہنسا ہے یہ, یا ہنسنے کے علاوہ آواز نہیں نکالی, آپ مسکرا دیے تب بھی اس کو فیل ہوگا کہ شاید یہ مجھ پہ مسکرایا ہے میری کسی بات پہ. تو دیز تھنگز آر ویری ڈینجرس. یو ڈڈ ناٹ ایکسپریس اینی ورڈ ایون, بٹ یور فیس امپریشن دیٹ شوز دیٹ کہ آپ اس کو گھٹیا سمجھتے ہیں. وہ دا فیس, اس لیے کہتے ہیں نا فیس از دا انڈیکیٹر آف مائنڈ, فیس از انڈیکیٹر آف ہارٹ. انی جزیتہم الیوم بما صبروا انہم ہم الفائزون. ہاں انی بے شک جزائی تو ہوں, بے شک میں ان کو جزا دوں گا, جزائی تو کہوں تو جزا دینا, الیوم آج کے دن, بما صبروا اس وجہ سے کہ انہوں نے صبر کیا, انہم الفائزون بے شک وہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں. یہ جو غریب لوگ تھے, یعنی اگر صبر کر کے گزر گئے, ظاہر انہوں نے اس کو ریئیکٹ نہیں کیا, تو اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر کی وجہ سے جو ہے وہ ان کا جو ہے انعام دیا ہے, بے شک وہ کامیاب ہونے, فائزون یہ کامیاب ہونے والے, فائز جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کامیابی حاصل کرنا, مفلحون, فلاح کو بھی کامیابی کہتے ہیں, فوز کو, فوز و فلاح کٹھے لفظ آتے ہیں. قال کم لبستم فی الارض عدد سنین, کہا کم لبستم فی الارض عدد سنین, کتنے سال تم زمین میں رہے ہو. قالوا لبثنا يوما او بعد يوم فاسأل العادين. کہا انہوں نے کہا لبثنا ہم رہے, لبث کا مطلب رہنا یعنی کہ انتظار کرنا, لبثنا ہم رہے یوما ایک دن, یہ نکرہ ہے یوما ایک دن, او بعد يوم یا ایک دن کا بھی کچھ حصہ, فاسأل العادين تو آپ پوچھئے ان لوگوں سے جو کہ حساب کتاب رکھتے ہیں. عاد کا مطلب, عدد کا مطلب ہوتا ہے نمبر, اور عادین نمبر گننے والے, حساب کتاب رکھنے والے. یہ ویسے اللہ تعالیٰ نے ایک سچویشن بیان کی ہے, اس میں کوئی حساب کتاب نہیں ہے. یہ کہ جو ہی جب بھی انسان اٹھتا ہے نا, تو اس کے ذہن میں یہ امپریشن ہوتا ہے کہ پتہ نہیں میں کتنی دیر سویا ہوں, کیونکہ نیند محسوس نہیں ہوتی. اسی طرح یہ زندگی جب ختم ہوگی, تو ایک لاجیکل کویسچن جو قیامت والے دن لوگ ایک دوسرے سے پوچھیں گے, وہ یہ کہ ہم دنیا میں کتنی دیر رہے, کیونکہ ان کو یہ محسوس ہو رہا ہے ہم تو رہے ہی نہیں پرانی زندگی میں, بہت چھوٹی زندگی تھی, ختم ہو گئی. موت کے وقت بھی انسان کو یہی فیلنگ ہوتی ہے کہ میں تھوڑے ہی وقت رہا ہوں, اور وقت مل جاتا تو میں بڑے کارنامے انجام دیتا. تو یہ بات جو ہے پوچھی جائے گی, یہ کئی دفعہ اللہ تعالیٰ نے دہرائی ہے. یعنی کہ اس میں سینس کیا ہے, اس میں سینس یہ ہے کہ آپ لوگ محسوس کریں گے کہ وہ زندگی, یہ دنیا کی زندگی بہت چھوٹی تھی. اللہ نے کہا ہاں یہ چھوٹی ہے, اس لیے اس کو جو ہے اس کو فالو کرو, اس کو جو ہے وقت کو جو ہے قیمتی سمجھو, اور جو کچھ کرنا ہے فوری طور پہ کرو. پچھلی ایک ہم نے آیت پڑھی تھی, سبقت کرو نیکیوں میں, ایک دوسرے کو بڑھنے کی کوشش کرو, وقت کو قیمتی سمجھو. ایک مومن یا مسلمان کے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ وہ اپنا وقت ضائع کرے ٹی وی دیکھنے میں, مووی دیکھنے میں, یا گپے لگانے میں. وقت کی بہت کمی ہے, وقت ہی جو ہے کموڈیٹی ہے جو کہ اگلے جہان کام آئے گا. ڈو ناٹ ویسٹ اٹ. اور ایک مومن کے لیے اتنا وقت ہوتا ہی نہیں کہ وہ اس کو ویسٹ کرے, کرکٹ کا میچ دیکھتا رہے بیٹھا ہوا پانچ دن, نعوذ باللہ من ذالک, یعنی کہ اور اس کے بعد جو ہے پھر ٹینشن ہو جائے کہ پاکستان ہار گیا. قال لبثتم في الارض عدد سنين, کہا کم کتنی دیر تم زمین میں رہے ہو, کتنے سال. سن یہ وہی ہے جس کہتے ہیں نا کہ کس سن میں اس کی پیدائش ہوئی, یہ سینین جمع ہے اس کی, سن کی جمع سینین ہے, یہ وہ انگریزی والا سن نہیں. قالوا لبثنا يوما او بعد يوم, انہوں نے کہا کہ ہم تو ایک دن یا اس سے دن کا بھی کچھ حصہ, بعد يوم کا مطلب بعض حصہ اس کا. فسأل العادين, پوچھئے ان سے جو کہ حساب کتاب رکھنے والے ہیں. تو قال الا بسم الله قليلا لو انكم كنتم تعلمون, یہ ہے کنکلوژن. کہا الا بسم, نہیں رہے تم مگر تھوڑا وقت, ریلیٹیولی تھوڑا وقت, یہ مطلب ہے اس کا.
لو انکم کنتم تعلمون, اگر تم اس حقیقت کو جان لیتے, وقت کو قیمتی سمجھتے اور اس وقت کام کر لیتے, تب تو مسئلہ تھا کہ یہ تم کامیاب ہو جاتے. لو کنتم تم جان لیتے. تو یہاں پہ آسان چیزیں ختم ہو گئی ہیں, جزا و سزا کی جو چیزیں تھیں اس صورت میں آئیں. تو صورت کے جو ہے جو بھی جب بھی کبھی صورت کو پڑھیں, ایک بندہ آیا تھا ہیوسٹن سے, قرآن اکیڈمی ہے ہیوسٹن میں, انہوں نے اس طرح کی بات بیان کی تھی, غزالی صاحب ان کا نام ہے, آپ بھی مل سکتے ہیں, زندہ ہیں ابھی بھی ہیوسٹن میں, کے ٹی میں انہوں نے جو بنائی ہے قرآن اکیڈمی, تو اس میں جو ہے تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ قرآن مجید کو جب آپ پڑھیں, تو جب آپ اللہ تعالیٰ ایک سٹیج ایسی آئے کہ قرآن مجید کا ساری حرف بحرف سمجھنے شروع کر دیں آپ, لیکن جو سٹارٹ جو ہے وہ ایک تو سٹارٹ ہوتا ہے, یعنی کہ اس دن تو بندہ یہ نہیں کلیم کرتا ہے ہمیں سارا نالج آ گیا, سٹارٹ تو کرے, جو سٹارٹ ہی نہیں کرتا یعنی کہ اس نے کیا پہنچنا ہے. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ قرآن مجید کی یہ بات, ویسے آپ بتا رہا ہوں, قرآن مجید کی صورتوں کے انداز سے آپ پتہ چلا لیتے ہیں مکی صورت ہے یا مدنی صورت ہے, کب نازل ہوئی ہے اور کس وقت, اس وقت کیا جو ہے سچویشن تھی, یہ کیوں بحث ہو رہی ہے اس وقت, اس کا جواب یہ کیوں دیا گیا ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے کہ ہم نے نجمن نجمن آہستہ آہستہ قرآن مجید اتارا ہے سچویشن کے مطابق, جنگ بدر پہ کیا تبصرہ تھا, جنگ احد پہ کیا تبصرہ تھا, ہجرت کے وقت کیا تبصرہ تھا, یہ ہم نے ساری باتیں پڑھی ہیں. وہ اگرچہ کہ ہم بھول جاتے ہیں, میں خود بھول جاتا ہوں, لیکن وہ سچویشن کے مطابق قرآن مجید, دس از ون آف دا ویری اسٹرانگ کانسیپٹ آف دا قرآن, کہ یہ سچویشن کے مطابق نازل ہوا ہے. اس لیے آپ کو لازمی طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سمان عمری یا سیرت پڑھنی پڑتی ہے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے, اس کے بغیر قرآن سمجھ ہی نہیں آتا. انتم بالعدوت دنیا, یعنی کہ تم اس کنارے پہ تو اس کنارے پہ, تو آپ جغرافیہ پڑھیں گے تب پتہ چلے گا نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کنارے پہ کیوں تھے, بدر والے دن اس کنارے پہ کیوں تھے, پھر یہ کنارہ بدل کے پھر دوسرے کنارے پہ کیوں گئے. آپ سیرت پڑھیں گے تو پھر پتہ چلے گا, قرآن مجید نے ذکر کر دیا. اور حنین والے دن وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے جگہ جگہ آپ لوگوں کی ہیلپ کی ہے, حنین والے دن جب آپ بھاگ گئے تھے, کب بھاگ گئے تھے, کب حنین ہوئی, تب تو یہ پڑھنا پڑتا ہے. تو سیرت النبی جو ہے ایک لازمی چیز ہے سمجھنے کے لیے. اور ظاہر جو بارہ علوم کہتے ہیں نا, نعوذ باللہ من ذلک, میں اس بات کا قائل نہیں ہوں کہ قرآن مجید آپ سمجھ نہیں سکتے, لیکن وہ بارہ چودہ علوم جو ہیں وہ مثلا سیرت النبی, اس کے بعد جغرافیہ جو ہے عرب کا جغرافیہ, عرب کی ہسٹری, یہ چیزیں تھوڑی بہت معلوم ہونی چاہیے آپ کو, تب قرآن مجید آپ سمجھیں گے. کیوں نہیں سمجھ آتا, یعنی کہ قرآن مجید کو اس لیے کبھی کئی چیزیں ایسی نہیں سمجھ نہیں آتی کہ جب تک بیک گراؤنڈ پتہ ہو. مثلا اگلی صورت جو ہے اللہ تعالیٰ ایک فتنے کا ذکر کرتے ہیں, کون سا فتنہ تھا, کب ہوا, کون تھی جن پہ فتنہ, حضرت عائشہ کا نام تو نہیں ہے. تو یہ جو ہیں چیزیں معلوم ہونی چاہیے. تو اس لیے یہ صورت جو ہے ہم نے پڑھی, یہ مکی صورت تھی, اس سے پہلے جو ہیں 14 صورتیں وہ بھی مکی تھیں, ان میں ایمانیات کا ذکر ہے, پھر جنت دوزخ کا ذکر ہے, پھر اس کے بعد جو آرگومنٹس ہوتی ہیں رسول کے درمیان جو تکذیب کرتے ہیں ان کا انجام کیا ہوگا, تو یہ ساری چیزیں اس میں بیان ہوں گی. یہ مکی صورت ہے, یہ پڑھنے سے سمجھ آئیں. اب آئیے آخری آیات جو ہیں, یہ بہت ہی خوبصورت آیات ہیں. آپ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام کیا ہے, کہ ایک لفظ عظیم ہے, معجزہ ہے بلکہ, لیکن خاص طور پہ کچھ کلام کے اس سے زیادہ ہی امپورٹنٹ ہیں. مثلا اللہ تعالیٰ نے خود ہی ان کا ذکر کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, کہ وہ معراج پہ گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو ان کو سورہ بقرہ کی آخری دو آیات تحفے کے طور پہ دی گئی تھیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی علیحدہ فضیلت ہے, سورہ جو ہے فاتحہ کی علیحدہ فضیلت ہے جو نماز میں پڑھی جاتی ہے, بار بار دہرائی جاتی ہے. اور تو مثلا آپ کہہ دیں جی میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا, میں کوئی اور سورت سورہ فاتحہ کی جگہ رکھ لیتا ہوں, تب وہ نماز نہیں ہوگی آپ کی. تو اسی طرح جو ہے وہ ڈفرینٹ قرآن مجید کے سے جو ہے ان کی اپنی فضیلت ہے, جو کہ ڈسٹنگوشنگ, آؤٹ اسٹینڈنگ جس کو آپ کہہ لیں. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسری جگہوں سے, وہ اپنے پرپس کے حساب سے وہ چیزیں مقام بہت بلند ہیں, لیکن یہ چیزیں قرآن مجید کی جو فلسفہ اور اس کا حکمت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کے لیے جو یہ بھیجی ہے رحمت الہدا, اور یہ جو ہیں اس الکتاب, اس کی جو خاص خاص چیزیں جو پھر شروع میں اور آخر میں آ جاتی ہیں. تو اب ہم آخر میں ہیں,
آپ دیکھیں گے کہ ان صورتوں ان آیات کی عظمت جو ہے بہت بلند ہے. أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. أَفَحَسِبْتُمْ کیا تم گمان کرتے ہو, حسب کا مطلب حسب یا حسب کا مطلب ہوتا ہے گمان کرنا, سوچنا, سمجھنا. أَفَحَسِبْتُمْ کیا تم, الف جو ہے یہ سوالیہ ہے, جب بھی الف آ جائے آ کا مطلب ہوتا ہے کیا. أَفَحَسِبْتُمْ کیا تم گمان کرتے ہو, انما کہ بے شک ہم نے خلق ناکم تم کو پیدا کیا ہے, ابسن بیکار, یوز لیس, بلا مقصد, وانکم الینا لا ترجعون, اور یہ تم سمجھتے ہو کہ تم ہماری طرف جو ہیں لٹائے نہیں جاؤ گے. یہ کوسچن ہے, دس از ون آف دا بیسٹ وے آپ سے ایک کوسچن پوچھا جاتا ہے کہ یہ کوسچن ہے, اس کا اب آنسر آنے والا ہے, اس سے فوراً توجہ مرکوز ہو جاتی ہے کہ آگے کوئی بڑی عظیم بات ہے جو اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں. اللہ کا جواب تو عظیم ہی ہوگا. تو کوسچن ہے, افحسبتم کیا تم گمان کرتے ہو, انما خلقناکم کہ تمہیں پیدا کیا ہے ہم نے, خلقنا نا کا مطلب ہم نے تم کو پیدا کیا, عبثاً بیکار, وانکم الینا لا ترجعون, اور کہ تم ہماری طرف واپس نہیں لٹائے جاؤ گے. جواب, فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بہت بلند ہے, بہت بلند ہے, تعالی بہت اونچا ہے اللہ تعالیٰ, الملک وہ بادشاہ ہے, الحق حقیقی بادشاہ ہے حقیقت میں, لا إله إلا هو اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے, کوئی معبود نہیں ہے, صرف وہ معبود ہے. یہ قرآن مجید کی سب سے بڑی فلاسفی جو ہے, یا ایکسس آف فلاسفی یا کلائمیکس آف فلاسفی آپ کہہ لیں, وہ لا الہ الا اللہ ہے. هو رب العرش الکریم, وہ رب ہے, بنانے والا ہے یا پیدا کرنے والا ہے, عرش الکریم عرش کا, اور وہ الکریم ہے اللہ تعالیٰ. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنا عظیم ہے, اتنا عظیم ہے, وہ کوئی بیکار چیز پیدا کرے گا؟ اگر کوئی بھی انسان کوئی چیز بیکار پیدا کر دے تو سب لوگ اس کو کہیں گے یار یہ تم نے, یو ڈڈ ویسٹ یور ٹائم, یو ڈڈ ناٹ ڈو دا گڈ جاب. بڑی عام سی اگزامپل ہے, کبھی کبھی ہم لوگ باہر کام کرتے ہیں لان میں یا کوئی چیز بنا رہے ہیں تو بچے آ کے جو ان کو پسند نہیں آتی وہ کہتے ہیں کہ ڈیڈ یو ویسٹڈ یور ٹائم, یو ڈڈنٹ ڈو دا گڈ جاب. تو یہ ہے, اللہ تعالیٰ اتنا عظیم ہے, اس نے انسان کو پیدا کیا جو کہ موسٹ کمپلیکیٹڈ کریشن ہے, تو کیا اس نے بیکار پیدا کیا ہے؟ نو. اور معبود بھی وہ ہے, اس میں فلاسفی بھی بیان ہو گئی, قرآن مجید کی فلاسفی اور حکمت, علم و حکمت کا یہ خزانہ ہی یہ آیت, یعنی کہ بار بار اس کی طرف جو ہے دہرائی جا رہی ہے اور اشارہ کیا جا رہا ہے. وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ, اور جو کوئی پکارتا ہے اللہ کے سوا کوئی اور معبود, اللہ تعالیٰ کو معبود کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پکارو, یعنی کہ اس کی عبادت کرنا, اس کے سامنے دعا کرنا ہے یا اس کو پکارنا ہے. یا دو, جو کوئی پکارتا ہے اللہ کے سوا کسی اور معبود کو, لا برہان لہ, جس کی کوئی دلیل نہیں ہے, کسی اور معبود کی دلیل ہے ہی نہیں سرے سے, اس لیے یہ کوئی دلیل ہوگی نہیں تو پھر کوئی معبود بھی نہیں ہے. فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ, بے شک اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس کا حساب لے گا, اس کو پوچھے گا کہ یہ تم نے کس دلیل کے بنیاد پہ یہ جو ہے دوسرے معبود کی پرستش کی ہے. لا برہان, انہ لا یفلح الکافرون, بے شک وہ فلاح نہیں دیتا, یعنی کامیاب نہیں کرتا کافروں کو. دوبارہ حساب کا لفظ آ گیا, یہ بار بار اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ اگر تم اللہ کی عبادت نہیں کرو گے تو حساب جو ہے اس کا ہوگا, تم سے پوچھا جائے گا. بلکہ رائٹ اوے فرام دا ڈیتھ کوسچن پوچھنے شروع ہو جاتے ہیں. فرشتہ پوچھتا ہے, من ربوں کا تیرا رب کون ہے, من دینوں کا اور تیرا دین کیا ہے, من نبیوں کا تیرا نبی کیا ہے, کون ہے. اگر ان تین سوالوں کے جواب صحیح ہو جاتے ہیں, من ربوں کا اس کا جواب ہے ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے, من دینوں کا تیرا دین کون سا ہے, دینی الاسلام, من نبیوں کا تیرا نبی کون ہے, نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تب آخری سوال پھر فرشتہ پوچھتا ہے کہ تم نے یہ نالج کہاں سے حاصل کیا, تو اس کا جواب ہے کہ قرآن مجید سے حاصل کیا میں نے, یہ نہیں فلاں کتاب سے حاصل کیا فلاں کتاب سے, قرآن مجید سے. چار سوال ٹھیک ہو گئے, تین سوال ٹھیک ہو گئے تو چوتھا خود ہی ٹھیک ہے.
تو اللہ تعالیٰ پھر جو ہے اس کو کہتے ہیں یو سلیپ یو یو آر ان گڈ شیپ. جس نے اس معبود کی پرستش کی جس کے کوئی دلیل نہیں ہے تو اس کا حساب اللہ تعالیٰ کے پاس ہے, لیکن اس کے حساب کے بعد اس کا حشر یہ نہیں ہے کہ حساب کتاب کرنے کے بعد اس کو پھر جو ہے وہ چھوڑ دیں. اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ, بے شک فلاں نہیں پائیں گے کہ وہ کافر. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ, اور آپ کہہ دیجئے, فرما دیجئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرے رب, یہاں پہ بھی موسٹ پرابلی ربی ہے جس کو رب کہہ دیا, اغفر, مجھے بخش دے اور مجھ پہ رحم کر. اغفر ویسے کہتے ہیں, مغفر کہتے ہیں خود کو جو سر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, اس لیے جو ہے گناہوں سے پروٹیکشن یہ ہے, اغفر لی, مجھے بخش دے, معاف کر دے. ورحم, اور پھر مجھ پہ رحم بھی کر. رحم اللہ تعالیٰ کا جو ہے یہی لے کے جاتا ہے جنت میں. وانت خیر الرحمین, اور بے شک آپ بہترین ہیں رحم کرنے والے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.